अगर आज तुमने इस कहानी को आखिर तक ना सुना तो शायद एक सच हमेशा तुमसे छुप जाए। ये कहानी है एक खामोश इंसान की जिसे दुनिया ने नजरअंदाज किया मगर किस्मत ने नहीं। एक लकड़हारा, एक अमीर लड़की और एक ऐसा राज जो सब कुछ बदलने वाला था। और याद रखो, कभी कभी खामोश लोग सबसे बड़ी कहानी लिख देते हैं। कदीम जमाने की बात है, एक शहर के किनारे जहां आबादी खत्म होकर जंगल शुरू हो जाता था, वहां एक छोटा सा कच्चा घर था। उसी घर में एक खामोश लकड़हारा रहता था जिसका नाम सलीम था। सलीम की जिंदगी सादा जरूर थी मगर इस सादगी में एक अजीब सी वकार और सुकून छुपा हुआ था। हर सुबह जब अंधेरा पूरी तरह खत्म भी नहीं होता था, सलीम जाग जाता। फजा में हल्की सी ठंडक होती, परिंदे अभी पूरी तरह चहचहाना शुरू नहीं करते थे और आसमान पर हल्की नीली रोशनी फैल रही होती। सलीम आहिस्तगी से उठता ताकि उसकी बूढ़ी माँ की नींद खराब ना हो। वो वुजू करता, पुरानी सी चटाई बिछाता और खामोशी से 2 रकात नमाज अदा करता। नमाज के बाद वो कुछ देर सर झुकाए बैठा रहता, जैसे अपने रब से बातें कर रहा हो। उसकी दुआ लंबी नहीं होती थी मगर दिल से निकलती थी। वो बस इतना कहता, या अल्लाह, आज मेरी मेहनत को इज्जत देना और मुझे किसी के आगे हाथ फैलाने से बचाना। ये अल्फाज उसकी रोज की आदत थे मगर हर दिन वो इन्हें ऐसे कहता जैसे पहली बार मांग रहा हो। नमाज के बाद वो अपनी पुरानी कुछ जंग आलूद कुल्हाड़ी उठाता, उसे कपड़े से साफ करता और कंधे पर रख लेता। उसके कपड़े सादा और पुराने होते थे मगर हमेशा साफ होते थे। वो दरवाजा आहिस्ता से खोलता और जंगल की तरफ चल पड़ता। जंगल तक जाने वाला रास्ता खामोश और सुनसान था। रास्ते में कभी कभार कोई चरवाहा या मजदूर नजर आ जाता मगर सलीम ज्यादा बात नहीं करता था। वो सिर्फ हल्का सा सर हिलाकर सलाम करता और आगे बढ़ जाता। जंगल में पहुंचकर वो एक दरख्त के नीचे कुछ लम्हे खड़ा रहता जैसे इजाजत ले रहा हो। फिर कुल्हाड़ी हाथ में लेता और काम शुरू कर देता। हर वार के साथ एक आवाज गूंजती, ठक ठक ठक। ये आवाज जंगल की खामोशी में अजीब सा रिदम पैदा कर देती। घंटों वो बगैर रुके काम करता। उसके हाथों पर छाले थे, कुछ जख्म ताजा थे और कुछ पुराने, मगर उसने कभी उनकी परवाह नहीं की। पसीना उसके माथे से बहकर आंखों में चुभता मगर वो रुकता नहीं था। कभी कभार कुल्हाड़ी फिसल जाती और हाथ कट जाता मगर वो सिर्फ एक कपड़े से खून साफ करता और दोबारा काम में लग जाता। उसके चेहरे पर ना गुस्सा होता था ना शिकायत, बस एक खामोश अज़्म। दोपहर के वक्त वो एक दरख्त के साए में बैठता, अपनी थैली से खुश्क रोटी निकालता और पानी के साथ खा लेता। उसके पास ज्यादा कुछ नहीं होता था मगर वो हर लुक़मा शुक्र के साथ खाता था। वो आसमान की तरफ देखकर हल्का सा मुस्कुराता और दिल ही दिल में कहता, या अल्लाह, तूने आज भी भूखा नहीं रखा। शाम ढलने लगती तो वो लकड़ियों का गट्ठा बांधता, उसे कंधे पर रखता और शहर की तरफ चल पड़ता। उसके कदम थके हुए होते मगर उसके अंदर एक अजीब सी ताकत होती जो उसे आगे बढ़ाती रहती। शहर के बाजार में लोग उससे लकड़ियां खरीदते मगर अक्सर कम कीमत देते। कुछ लोग बहस करते, कुछ नजरअंदाज करते मगर सलीम खामोश रहता। वो जानता था कि इज्जत लड़ाई में नहीं, बर्दाश्त में है। जब वो वापस अपने घर पहुंचता तो सूरज गुरूब हो चुका होता। वो दरवाजे के पास रुककर एक लम्हे के लिए आसमान की तरफ देखता जैसे दिन भर का हिसाब दे रहा हो। फिर आहिस्ता से कहता, या अल्लाह, आज भी गुजारा हो गया, कल के लिए भी आसानी फरमा। उसकी जिंदगी में शोर नहीं था मगर उसकी खामोशी में एक ऐसी कहानी छुपी थी जो बहुत कम लोग समझ सकते थे। इसी खामोश जिंदगी के सिलसिले में एक दिन ऐसा आया जो सलीम के मामूल से कुछ मुख्तलिफ था। अगली सुबह भी वो हमेशा की तरह फजर से पहले जाग गया, वुजू किया, नमाज अदा की और दुआ मांगी। मगर आज उसके दिल में एक हल्की सी बेचैनी थी जिसकी वजह वो खुद भी नहीं समझ पा रहा था। उसने कुल्हाड़ी उठाई और जंगल की तरफ चल पड़ा मगर आज रास्ता कुछ ज्यादा लंबा महसूस हो रहा था। जंगल में पहुंचकर उसने काम शुरू किया मगर आज कुल्हाड़ी के वार में वो ताकत नहीं थी जो हमेशा होती थी। वो बार बार रुकता, गहरी सांस लेता और खुद से कहता, क्या हो गया है मुझे, मैं तो हमेशा ऐसा नहीं होता। दोपहर के वक्त जब वो दरख्त के नीचे बैठा तो उसने रोटी निकाली मगर भूख कम थी। उसने एक लुकमा लिया, पानी पिया और खामोशी से आसमान को देखने लगा। हवा में आज एक अजीब सी कैफियत थी, जैसे कोई आने वाली बात का इशारा दे रही हो। शाम के करीब उसने लकड़ियों का गट्ठा बांधा और शहर की तरफ रवाना हो गया। जब वो शहर के करीब पहुंचा तो हमेशा की तरह उसी बड़े घर के सामने से गुजरा। आज पहली बार उसके कदम खुद ब खुद आहिस्ता हो गए। उसने सर तो झुका रखा था मगर दिल चाह रहा था कि एक लम्हे के लिए ऊपर देखे, मगर उसने खुद को रोक लिया। इसी लम्हे खिड़की के पीछे खड़ी महानूर उसे देख रही थी। आज वो पहले से ज्यादा बेचैन थी। उसने कई दिनों से सलीम को देखा था मगर आज उसके दिल में अजीब सी शिद्दत थी, जैसी वो उस खामोश इंसान के बारे में कुछ जानना चाहती हो जो कभी उसकी तरफ देखता भी नहीं था। सलीम गुजर गया मगर उसके कदमों की आहट देर तक महानूर के दिल में गूंजती रही। इसी दौरान घर के अंदर एक और नजर भी ये सब देख रही थी। महानूर का बड़ा भाई हारिस ने कई दिनों से ये मंजर नोट किया था। एक ही वक्त
ایک ہی راستہ اور وہی لکڑہارا۔ اس کے دل میں شک پیدا ہونے لگا تھا۔ وہ کمرے میں آیا جہاں اس کے والد بیٹھے تھے۔ اس نے سنجیدگی سے کہا، ابا جان، آپ نے کبھی غور کیا ہے ایک آدمی روز اسی وقت یہاں سے گزرتا ہے اور ماہنور بھی اکثر اسی وقت کھڑکی پر ہوتی ہے؟ والد نے خاموشی سے اس کی بات سنی مگر فوراً کوئی جواب نہ دیا۔ ان کی خاموشی میں سنجیدگی تھی۔ ادھر ماہنور اپنی ماں کے پاس گئی۔ اس کے چہرے پر الجھن تھی۔ اس نے آہستہ سے پوچھا، امی، کیا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان کسی کو جانے بغیر بھی اسے محسوس کرنے لگے؟ ماں نے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ وہ سب سمجھ گئی مگر اس نے نرم لہجے میں کہا، بیٹی، کچھ احساسات ایسے ہوتے ہیں جنہیں سمجھنے سے پہلے سنبھالنا ضروری ہوتا ہے۔ ماہنور خاموش ہو گئی مگر اس کے دل میں سوال اور بھی بڑھ گئے۔ ادھر سلیم اپنے گھر پہنچا۔ اس نے کلہاڑی ایک طرف رکھی اور چپ چاپ بیٹھ گیا۔ اس کی ماں نے فوراً محسوس کر لیا کہ آج وہ کچھ مختلف ہے۔ اگلی صبح سورج ابھی پوری طرح نکلا بھی نہیں تھا کہ سلیم ایک بار پھر جاگ گیا۔ رات کی بے چینی اس کے چہرے پر ہلکی سی تھکن بن کر باقی تھی مگر اس کی عادتیں نہیں بدلی تھیں۔ اس نے وضو کیا، نماز ادا کی اور آج دعا کرتے ہوئے اس کی آواز پہلے سے زیادہ دھیمی تھی۔ یا اللہ، میرے دل کو سیدھا رکھ، مجھے ایسے راستے سے بچا جو میرے لیے آزمائش بن جائے۔ نماز کے بعد وہ کچھ دیر وہیں بیٹھا رہا۔ آج اس کا دل جلدی اٹھنے کو نہیں چاہ رہا تھا، جیسے وہ کسی انجان فیصلے سے بچنا چاہتا ہو، مگر پھر اس نے خود کو سنبھالا، کلہاڑی اٹھائی اور دروازہ کھول کر باہر نکل آیا۔ ادھر اسی وقت ماہنور بھی جاگ چکی تھی۔ اس کی رات بھی جاگتے گزری تھی۔ آج وہ کھڑکی کے قریب آئی مگر اس کے قدم رک گئے۔ کل کی باتیں، ماں کی نصیحت اور بھائی کی نظریں، سب کچھ اس کے ذہن میں گھوم رہا تھا۔ وہ کھڑکی کے پاس تو کھڑی ہوئی مگر اس نے پردہ پوری طرح نہیں ہٹایا، جیسے وہ خود سے بھی چھپنا چاہتی ہو۔ سلیم ہمیشہ کی طرح راستے پر چل رہا تھا مگر آج اس کے قدم پہلے سے زیادہ تیز تھی۔ وہ جیسے جلدی اس مقام سے گزر جانا چاہتا تھا جہاں اس کا دل بے قابو ہو جاتا تھا۔ جب وہ اس بڑے گھر کے قریب پہنچا تو اس نے ایک لمحے کے لیے اپنی سانس، مگر اس بار اس نے سر اور بھی زیادہ جھکا لیا اور بغیر رکے تیزی سے گزر گیا۔ مانور نے پردے کی اوٹ سے اسے دیکھا مگر آج کچھ بدل چکا تھا۔ آج یہ رکا بھی نہیں، اس نے دل ہی دل میں کہا۔ اس کے اندر ایک خالی پن سا اتر گیا، جیسے کوئی چیز جو ابھی بنی بھی نہیں تھی ٹوٹ گئی ہو۔ اسی لمحے پیچھے سے اس کے بھائی حارث کی آواز آئی۔ مانور، وہ چونک گئی اور فوراً پردہ چھوڑ دیا۔ حارث آہستہ آہستہ اس کے قریب آیا۔ اس کی نظریں نرم نہیں تھیں مگر سخت بھی نہیں، بس سوالیہ تھیں۔ تم روز یہاں کھڑی ہوتی ہو اور وہ آدمی بھی روز اسی وقت گزرتا ہے، کیا یہ صرف اتفاق ہے؟ مانور کے پاس جواب نہیں تھا۔ اس نے نظریں جھکا لیں اور آہستہ سے کہا، میں کسی سے بات نہیں کرتی، نہ میں نے کبھی اسے دیکھا ہے۔ حارث نے بات کاٹ دی، دیکھنا ہمیشہ آنکھوں سے نہیں ہوتا۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلا گیا مگر اس کے الفاظ مانور کے دل میں گہرے اتر گئے۔ اسی دن گھر کے اندر فضا بدل گئی۔ والد نے پہلی بار سختی سے کہا، آج کے بعد کھڑکی بند رہے گی، ہمیں لوگوں کی باتوں سے پہلے خود احتیاط کرنی ہوگی۔ یہ سن کر مانور کے دل پر جیسے بوجھ رکھ دیا گیا۔ اس نے کچھ نہیں کہا مگر وہ سمجھ گئی کہ اب اس کی دنیا پہلے جیسی نہیں رہے گی۔ ادھر سلیم جنگل میں تھا مگر آج اس کا دل کام میں نہیں لگ رہا تھا۔ کلہاڑی کے ہر وار کے ساتھ اس کے ذہن میں وہی سوال گونج رہا تھا، میں کیوں سوچ رہا ہوں اس کے بارے میں؟ وہ اچانک رک گیا۔ اس نے کلہاڑی زمین پر رکھی اور دونوں ہاتھوں سے چہرہ ڈھانپ لیا۔ یہ میرے لیے نہیں ہے، میں کون ہوں اور وہ کون ہے؟ اس نے خود کو سختی سے سمجھایا اور دوبارہ کام میں لگ گیا مگر دل پھر بھی ماننے کو تیار نہیں تھا۔ شام کو جب وہ شہر کی طرف آیا اور اس گھر کے سامنے سے گزرا تو اس نے ایک عجیب سی خاموشی محسوس کی۔ کھڑکی بند تھی۔ وہ چند لمحے کے لیے رکا نہیں مگر اس کے قدم خود بخود سست ہو گئے۔ اس نے دل میں ایک ہلکی سی کسک محسوس کی جسے وہ نام نہیں دے سکا۔ شاید یہ بہتر ہے، اس نے آہستہ سے خود سے کہا اور آگے بڑھ گیا۔ رات کو جب وہ گھر پہنچا تو اس کی ماں نے پوچھا، بیٹا تم آج کل کچھ بدلے بدلے لگتے ہو، کوئی بات ہے؟ سلیم نے نظریں چرا لیں اور کہا، نہیں اماں، بس کام زیادہ ہو گیا ہے، مگر اس کی آواز میں وہ یقین نہیں تھا جو ہمیشہ ہوتا تھا۔ ادھر مانور اپنے کمرے میں بیٹھی تھی۔ کھڑکی بند تھی مگر اس کا دل باہر بھٹک رہا تھا۔ اس نے آہستہ سے آنکھیں بند کی اور دل میں کہا، آ اللہ، اگر یہ احساس غلط ہے تو اسے ختم کر دے اور اگر یہ سچ ہے تو مجھے ہمت دے۔ اسی رات دو دل پھر دعا کر رہے تھے، ایک خود کو روکنے کے لیے اور ایک خود کو سمجھنے کے لیے، اور تقدیر خاموشی سے ان دونوں کے درمیان فاصلے بھی بڑھا رہی تھی اور راستے بھی بنا رہی تھی۔ اگلے چند دن ایسے گزرے جیسے وقت نے خود کو سست کر لیا ہو۔ سب کچھ وہی تھا مگر سب کچھ بدل چکا تھا۔ سلیم اب بھی ہر صبح اسی وقت اٹھتا، نماز پڑھتا اور جنگل کی طرف نکل جاتا مگر اس کے قدموں میں وہ سکون نہیں رہا تھا جو پہلے ہوا کرتا تھا۔ وہ جان بوجھ کر اس راستے سے تیزی سے گزرتا، سر جھکائے جیسے خود سے بھی نظریں چرانا چاہتا ہو، مگر دل اب بھی وہیں ٹھہرا ہوا تھا۔ ادھر مانور کے لیے بھی دن آسان نہیں تھے۔ کھڑکی اب اکثر بند رہتی مگر اس کا دل ہر صبح اسی وقت دھڑکنے لگتا
جب سلیم اس راستے سے گزرتا تھا وہ کھڑکی کے قریب تو آتی مگر خود کو روک لیتی، جیسے ایک قدم آگے بڑھانا بھی کسی حد کو توڑنے کے برابر ہو۔ گھر کے اندر فضا اب پہلے جیسی نہ رہی تھی، حارث کی نظریں ہر چیز پر تھیں اور والد کی خاموشی میں اب فیصلہ چھپا ہوا تھا۔ ایک شام جب گھر میں سب اکٹھے بیٹھے تھے، حارث نے بات چھیڑی، ابا جان میرا خیال ہے ہمیں مانور کے لیے رشتہ دیکھنا چاہیے۔ کمرے میں ایک لمحے کے لیے خاموشی چھا گئی۔ والد نے سنجیدگی سے سر ہلایا، میں بھی یہی سوچ رہا تھا، اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اس کی زندگی کا فیصلہ کریں۔ یہ الفاظ سادہ تھے مگر ان کا وزن بہت بھاری تھا۔ مانور وہیں بیٹھی تھی، اس نے سر جھکا لیا مگر اس کے دل میں جیسے کوئی چیز ٹوٹ گئی ہو۔ اس نے کچھ نہیں کہا مگر اس کی خاموشی چیخ رہی تھی۔ اس رات وہ اپنی ماں کے پاس گئی، اس کی آنکھوں میں نمی تھی مگر اس نے آنسو بہنے نہیں دیے۔ امی، یا ہر فیصلہ دل کے خلاف ہی کرنا پڑتا ہے؟ ماں نے اس کا ہاتھ تھام لیا، اس کے چہرے پر درد بھی تھا اور سمجھ بھی۔ بیٹی، ہر فیصلہ دل کے خلاف نہیں ہوتا مگر کچھ فیصلے دل کو سمجھا کر کرنے پڑتے ہیں، اور اگر دل نہ مانے تو؟ مانور نے آہستہ سے پوچھا۔ ماں نے گہری سانس لی، پھر انسان اللہ سے مانگتا ہے کہ وہ اس کے دل کو ماننے والا بنا دے۔ ادھر سلیم اپنے گھر کے باہر بیٹھا تھا، آسمان پر ستارے نکل آئے تھے اور رات کی خاموشی ہر طرف پھیلی ہوئی تھی۔ اس کی ماں نے آہستہ سے کہا، بیٹا تم چاہو تو کچھ دن شہر سے باہر کام کر لو، تمہارا دل بھی بدل جائے گا اور حالات بھی آسان ہو جائیں گے۔ سلیم نے چونک کر ماں کی طرف دیکھا، جیسے اس کے دل کی بات کسی نے سن لی ہو۔ اس نے دھیرے سے کہا، شاید یہی بہتر ہے اماں۔ یہ فیصلہ آسان نہیں تھا مگر وہ جانتا تھا کہ بعض اوقات دوری ہی دل کو بچا لیتی ہے۔ اگلی صبح اس نے پہلے سے بھی زیادہ خاموشی سے دعا کی، اللہ اگر یہ راستہ میرے لیے نہیں تو مجھے اس سے دور کر دے اور مجھے وہی دے جو میرے لیے بہتر ہو۔ اسی دن مانور کو بھی بتایا گیا کہ اس کے لیے ایک رشتہ آیا ہے، ایک اچھے گھرانے کا، پڑھے لکھے لڑکے کا۔ اس نے بس سر ہلا دیا، نہ اس نے انکار کیا نہ سوال، مگر اس کے دل میں ایک عجیب سی خاموشی اتر گئی، وہی خاموشی جو سلیم کی زندگی کا حصہ تھی۔ شام کو جب سلیم آخری بار اس راستے سے گزرا تو اس نے بغیر دیکھے گزر جانے کی کوشش کی، مگر اس بار اس کے قدم ایک لمحے کے لیے رک گئے۔ کھڑکی بند تھی، اس نے آہستہ سے آنکھیں بند کی، پھر خود کو سنبھالا اور آگے بڑھ گیا۔ اسی لمحے پردے کے پیچھے کھڑی مانور نے بھی آنکھیں بند کر لیں۔ دونوں نے کچھ نہیں کہا مگر دونوں سمجھ گئے کہ اب کچھ بدلنے والا ہے اور تقدیر اب اپنے اگلے فیصلے کے قریب پہنچ چکی تھی۔ اسی رات کے بعد حالات نے ایک نیا رخ لینا شروع کر دیا۔ گھر کے اندر اب باتیں چھپائی نہیں جا رہی تھی۔ مانور کے لیے آنے والا رشتہ سنجیدگی سے زیر غور تھا۔ لڑکے کا نام حماد تھا، تعلیم یافتہ، باعزت اور ایک مضبوط گھرانے سے تعلق رکھنے والا۔ حارث اور اس کے والد کو یہ رشتہ ہر لحاظ سے مناسب لگ رہا تھا۔ مانور کے سامنے جب اس رشتے کا ذکر بار بار آنے لگا تو اس کے دل کی خاموشی اور بھی گہری ہو گئی۔ وہ نہ انکار کر رہی تھی نہ اقرار، بس ایک عجیب سی بے حسی میں ڈوبتی جا رہی تھی۔ ایک دن اس کی ماں نے اسے اکیلے میں بلایا اور نرمی سے کہا، بیٹی زندگی صرف احساسات پر نہیں چلتی، کچھ فیصلے عقل سے بھی کرنے پڑتے ہیں۔ مانور نے پہلی بار اپنی ماں کی آنکھوں میں سیدھا دیکھا اور آہستہ سے کہا، امی میں کسی کی نافرمانی نہیں کرنا چاہتی، مگر کیا میں اپنی سچائی بھی چھپا دوں؟ ماں خاموش ہو گئی۔ اسے معلوم تھا کہ بیٹی غلط نہیں مگر حالات اس کے حق میں بھی نہیں۔ ادھر سلیم نے شہر چھوڑنے کا فیصلہ تقریباً کر لیا تھا۔ وہ اگلے چند دنوں میں قریبی گاؤں جانے والا تھا جہاں اسے لکڑی کا کام مل سکتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اگر وہ یہاں رہا تو اس کا دل اسے سکون سے جینے نہیں دے گا۔ اس شام وہ آخری بار جنگل سے واپس آ رہا تھا۔ اس کے کندھے پر لکڑیوں کا گٹھا تھا مگر دل پہلے سے زیادہ بوجھل تھا۔ جب وہ اس بڑے گھر کے قریب پہنچا تو اس کے قدم خود بخود رک گئے۔ آج کھڑکی بند نہیں تھی، یہ دیکھ کر اس کا دل زور سے دھڑکا مگر اس نے پھر بھی سر نہیں اٹھایا۔ اسی لمحے جیسے تقدیر نے خود فیصلہ کر لیا ہو، دروازہ آہستہ سے کھلا۔ مانور باہر آ گئی۔ یہ پہلا موقع تھا جب وہ دونوں ایک ہی جگہ ایک ہی لمحے میں آمنے سامنے کھڑے تھے۔ سلیم نے چونک کر سر اٹھایا اور پھر فوراً جھکا لیا۔ خاموشی، بہت گہری خاموشی۔ مانور نے ہمت جمع کی اور آہستہ سے کہا، تم جا رہے ہو؟ سلیم کے لیے یہ سوال غیر متوقع تھا۔ اس نے چند لمحے سوچا پھر دھیمی آواز میں کہا، ہاں شاید یہی بہتر ہے۔ کیوں؟ مانور کے لبوں سے بے اختیار نکلا۔ سلیم نے پہلی بار اپنی بات مکمل کی، کیونکہ کچھ راستے انسان کے لیے نہیں ہوتے اور کچھ احساسات اگر بڑھ جائیں تو مشکل بن جاتے ہیں۔ مانور کی آنکھوں میں نمی آ گئی مگر اس نے خود کو سنبھالا، اور اگر وہ احساس سچ ہو تو؟ اس نے ہمت کر کے پوچھا۔ سلیم خاموش ہو گیا۔ اس کے پاس اس سوال کا آسان جواب نہیں تھا۔ کچھ لمحوں بعد اس نے کہا، سچ وہی ہوتا ہے جس میں سب کی عزت محفوظ رہے، اور میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے آپ کے گھر پر کوئی سوال اٹھے۔ یہ الفاظ سن کر مانور کا سر جھک گیا۔ اسی لمحے پیچھے سے حارث کی آواز آئی، تو تم دونوں جانتے ہو؟ مگر پھر بھی خاموش تھے۔ دونوں چونک گئے۔ حارث آگے بڑھا، اس کے چہرے پر غصہ کم اور سنجیدگی زیادہ تھی۔ مجھے ہمیشہ شک تھا مگر آج یقین ہو گیا۔
गया। कमरे के अंदर से वालिद भी बाहर आ गए। अब सबके सामने सच था। मानूर ने पहली बार हिम्मत करके कहा, अब्बा मैंने कभी कोई हद पार नहीं की, मगर मैं झूठ भी नहीं बोल सकती। सलीम ने फौरन कहा, ये सब मेरी गलती है, मैं यहाँ से चला जाऊंगा अभी। रुको। और वालिद की आवाज गूंजी। सब खामोश हो गए। वालिद ने गहरी नजर से दोनों को देखा और कहा, फैसला जल्दी में नहीं किया जाता और न ही सिर्फ लोगों के डर से किया जाता है। ये कहकर वो अंदर चले गए। इस रात घर के अंदर खामोशी पहले से ज्यादा गहरी थी, मगर इस खामोशी में अब एक सच शामिल हो चुका था और अगला दिन एक ऐसा फैसला लाने वाला था जो सब कुछ बदल देगा। अगली सुबह घर में एक अजीब सी खामोशी थी, मगर ये वो खामोशी नहीं थी जो खौफ से पैदा होती है, बल्कि वो जो किसी बड़े फैसले से पहले दिलों में उतरती है। सलीम पूरी रात सो ना सका। वो बार बार यही सोचता रहा कि शायद आज इसे इस शहर को छोड़ देना होगा। फजर के वक्त इसने वुजू किया, नमाज पढ़ी और पहले से ज्यादा देर तक सजदे में रहा। आ अल्लाह, अगर मैं गलत हूँ तो मुझे रोक दे, और अगर मेरा दिल सच्चा है तो मेरे लिए आसानी पैदा फरमा। उधर इसी वक्त मानूर भी जाग रही थी। इसकी आंखें सूजी हुई थीं, मगर दिल में एक अजब सा सुकून भी था, जैसे सच कह देने के बाद बोझ हल्का हो गया हो। कुछ देर बाद घर के सहम में सब इकट्ठे हुए। वालिद, हारिस, माँ और सामने खड़ा सलीम सर झुकाए जैसे हर फैसले के लिए खुद को तैयार कर चुका हो। वालिद ने संजीदगी से बात शुरू की, मैंने पूरी रात सोचा है और मैंने ये समझा है कि हमें फैसला लोगों के डर से नहीं बल्कि सच की बुनियाद पर करना चाहिए। कमरे में गहरी खामोशी छा गई। उन्होंने सलीम की तरफ देखा और पूछा, अगर मैं अपनी बेटी का हाथ तुम्हारे हाथ में दूं तो क्या तुम इसे इज्जत और जिम्मेदारी के साथ रख सकोगे? सलीम ने आहिस्ता से सर उठाया। इसकी आंखों में जेजे भी थी और सच्चाई भी। मेरे पास दौलत नहीं है, मगर मैं हलाल कमाता हूँ। मैं वादा नहीं कर सकता कि इसे आसाइश दूंगा, मगर ये जरूर कहता हूँ कि कभी इसकी इज्जत पर हर्फ नहीं आने दूंगा। ये अल्फाज सादा थे मगर दिल से निकले थे। हारिस ने गहरी सांस ली और आहिस्ता से कहा, अब्बा हमें हमेशा डर था कि कहीं हम गलत फैसला ना कर बैठें, मगर आज लगता है कि असल गलती सच को नजरअंदाज करना होती है। माँ की आंखों में आंसू आ गए, मगर इस बार ये आंसू गम के नहीं थे। वालिद ने मानूर की तरफ देखा, बेटी फैसला तुम्हारा भी है, क्या तुम उसके साथ अपनी जिंदगी गुजार सकती हो? मानूर ने नजरें झुकाईं, फिर हिम्मत करके आहिस्ता से कहा, जिस इंसान ने कभी मुझे हासिल करने की कोशिश नहीं की, मैं इसके साथ जिंदगी गुजार सकती हूँ। ये सुनकर जैसे फजा बदल गई। वालिद ने सर हिलाया और कहा, फिर ठीक है, हम यही फैसला करेंगे। सलीम की आंखों में आंसू आ गए। उसने फौरन सर झुका लिया, जैसे इस खुशी को भी आजिज़ी से कबूल करना चाहता हो। चंद दिन बाद सादगी के साथ निकाह हो गया। ना कोई शोर, ना दिखावा, बस चंद गवाह, कुछ दुआएं और एक सच्चा रिश्ता। वक्त गुजरा और जिंदगी ने एक नया रंग इख्तियार कर लिया। एक दिन सलीम उसी रास्ते से गुजर रहा था, मगर इस बार वो अकेला नहीं था। उसके साथ उसकी जिम्मेदारियां थी और उसके दिल में एक अजीब सा सुकून। खिड़की खुली थी, मगर अब वहां कोई इंतजार नहीं था, क्योंकि जो कभी फासले पर था अब उसकी जिंदगी का हिस्सा बन चुका था। सलीम ने हस्बे आदत नजर झुकाई और आगे बढ़ गया, क्योंकि उसने सीख